वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। बात करें हम ख़वातीन के हार्मोन्स की, बांझपन की, बे औलादी की, और ऑफ कोर्स ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके ऊपर गुफ्तगू कम होती है, लेकिन हमारे एवरी फ्राइडे हमारे साथ जब से मैं प्रोग्राम कर रही हूँ तब से मेरे साथ हैं और बहुत खूबसूरत अवेयरनेस देते हैं। तो आज भी मेरे साथ ही हैं और हम अभी ब्रेक की तरफ गए थे, उनका पैकेज भी आपने स्पेशल देखा। तो तिब्बे नबवी में और हिकमत में बड़ा नाम हकीम अस्करी साहब, एक बार फिर वेलकम करती हूँ डॉक्टर साहब। अच्छा, आपने बड़ी प्यारी बात की ब्रेक में भी और आपने होम रेमेडी बताई, लेकिन साथ में कुछ वजीफ़ा बताना चाह रहे थे आप। जी हाँ, जी हाँ। देखिए, बात यह है कि रूहानी मामलात में बिल्कुल भी आदमी को 5 वक्त का नमाजी होना चाहिए, और जो कुछ भी आपको इनाम में दुनिया में, इसका औलाद की नेमत से बड़ी चीज़ कुछ नहीं। बेशक ये उनसे पूछे जो बेचारे साहिब औलाद नहीं हैं और तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं, कभी किसी हकीम, किसी डॉक्टर, और कभी मज़ारों पे भी जाते हैं, नमाज़ें भी पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं। इसमें एक वजीफ़ा है, क्योंकि रूहानी दुनिया का मामला जो है, एक तो मैंने मादी चीज़ें बताई हैं, मादियात में आती हैं अद्वियात, और रूहानी मामलात में अल्लाह की रज़ा बहुत ज़रूरी है। इसमें हर नमाज के बाद या खालिकुल बारिउल मुसव्विर, या खालिकुल बारिउल मुसव्विर, ओके, ये आप 101 दफ़ा ये एक तस्बीह पढ़ा करें फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद, तो लाजमी पढ़ें। बाकी नमाज़ों में भी आप वक्त मिले तो लाजमी पढ़ें, लेकिन फजर और इशा में लाजमी तौर पर इसकी एक तस्बीह यानी 101 मरतबा आपने इसका विर्द करना है। इसके अलावा सदका और ज़कात ये लाजमी आप दीजिए। सदका कितना भी हो वो आप दीजिए जो आपकी हस्ब तौफीक है। ये बलाओं को भी टालता है, नज़र को भी उतारता है, और आपकी ज़िंदगी में इसका आपका माल और जान और माल का जो है वो बलाएं जो है वो जिस्म से रफ़ा भी हो जाती हैं। मैं एक सदक़े के बारे में बताता हूँ कि एक साहब बहुत शदीद बीमार थे, इस कदर बीमार थे कि वो मौत की जो है दरवाजे पे पहुँचे हुए थे। अल्लाह। और आखिरी मुलाकात के लिए मेरे पास आए। अच्छा, आखिरी मुलाकात? जी हाँ, जी हाँ, बड़ी मुश्किल से पहुंचे कि जी हकीम साहब, मैं आप आके उन्होंने कहा जी मैं आखिरी मुलाकात के लिए आपके पास आया हूँ, और बस मुझे ये पता है कि मैं अब नहीं बचूंगा। इतने डिसहार्ट। जी हाँ, जी। तो मैंने उन्हें कहा कि अल्लाह ताला मौत को भी टाल देता है और उसका रास्ता आपको मालूम नहीं है। कहेंगे बताइए क्या होगा। मैंने उन्हें अपनी गाड़ी में बिठाया और ले गया जहाँ पे सदके के बकरे बिकते हैं, वहाँ पे मैंने उन्हें कहा कि लीजिए एक सदके का बकरा लीजिए। वो ज़िबा हुआ और मैंने कहा अपने हाथ से इसको तकसीम कीजिए गोश्त को। तो वो ऐसे थे, उनकी हालत ऐसी थी कि 2 आदमी उनको पकड़ के उठाते थे, बिठाते थे, और जैसे ही उन्होंने आखिरी थैली जो है सदके की गरीब को दी तो एकदम वो खड़े हो गए और कहने लगे हकीम साहब मेरा सदका कबूल हो गया। मैंने कहा कैसे? कह रहे देखे मैं अब सहारे के बगैर खड़ा हूँ और इस तरह चले वो कि कोई महसूस नहीं कर सकता था कि ये वो शख्स हैं जिन्हें उठा के लाया गया हो, और वो सदका जस्ट उसी वक्त अल्लाह ताला ने कबूल किया। और माशाल्लाह वो अभी तक हयात भी हैं और उनसे मेरा राब्ता भी है, और उन्होंने बताया कि भाई मुझे आपने उस मौके पर बताई वो बात जबकि मुझे मायूस हो चुका था कि मैं दुनिया से। तो सदका ऐसी चीज़ है कि जो बलाओं को टालता है। मसाइब परेशानियाँ ये लोग भूल जाते हैं कि इस मसाइल और मसाइब के लिए उनका माल जो है वो जब गरीब आदमी के हाथ में जाता है, उसके पेट में जाता है, तो उसकी दुआएं जो हैं वो आपको बलाओं से निजात दिला देती हैं। बेशक। मेरे आज का मौजूद जो हमारा इस वक्त बे औलादी का है, ये नाज़रीन ऐसा एक मौजू है कि जिनके पास औलाद नहीं है वो उसकी ख्वाहिश करते हैं, और बाज़ ऐसे लोग हैं कि साहिब औलाद होते हुए भी उनको औलाद की कदर नहीं होती। वो तरबियत, वो जो उनकी बख्शिश का सामान होती है औलाद, वो उस बख्शिश का सामान को खो देते हैं, क्योंकि जब आप उन्हें दीनी और दुनियावी तालीम देंगे
تو دنیا اور آخرت جو ہے وہ اولاد ماں باپ کی بخشش کا سامان بنتے ہیں. بے شک. تو ان چیزوں کی قدر بھی کیجیے, اور خاص طور پر جو میں ابھی آپ کو ایک دو چیزیں اور بھی بتاتا ہوں کہ وہ آپ استعمال کیجیے جو کہ آپ کی بنیادی کمزوریوں کو بھی رفع کرے گی. نوٹ کر لیجئے, مغز چہار 1 چائے کا چمچ, بادام 7 عدد, پستہ 7 عدد, زرشک یعنی یہ ایک جسے کہتے ہیں نا کشمش, چھوٹی کالی کشمش. اچھا زرشش, اوئے کہ میں سوچا کوئی جڑی بوٹی. جی ہاں, زرشک جو ہے یہ کالی کشمش کہتے ہیں. اس میں بہت زیادہ آئرن ہوتا ہے. اچھا, وہ تقریباً چائے کے 2 چمچ اس میں ڈالیے. اچھا ٹھیک ہے. اور اس میں آپ خشخاش کا 1 چمچ شامل کیجئے اور اس کو اچھی طرح گرائنڈ کر لیجئے. ٹھیک ہے. گرائنڈ کر کے صبح دودھ کے ساتھ اس کو استعمال کیجئے. اس میں اگر آپ کھجور 2 سے 3 دانے کھجور ڈالیں, ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی بنیادی خواتین اور مرد دونوں کے لیے یہ روزانہ صبح اور رات کو اسے استعمال کرے. اور اس میں گرم دودھ میں, سردیوں میں گرم دودھ میں پکا کر استعمال کر سکتے ہیں. اگر چاہیں تو اسی کو آپ اس میں تھوڑا سا جو کا دلیا بھی شامل کر لیجئے. اور یوں آپ کا یہ ایک بہترین جو ہے یہ غذا بھی ہے اور یہ آپ کی دوا بھی ہے. جو آپ کے بہت سارے مسائل یعنی جراثیم کی کمی ہے, خواتین میں لیکوریا ہے, اور ایام کی خرابی یا یوٹرس کا کمزور ہو جانا, یہ رفع ہو جاتا ہے. اس طرح مردوں میں بھی جو پرابلمز آتی ہیں, یہ 41 دن آپ کھائیے اور اس کے بعد دیکھیے کہ خواتین میں اووم کا مقدار بڑھ جائے گی. اووم بیضا کہتے ہیں جو کہ انڈے بننا. جی ہاں, اور اس طرح مردوں میں جو صلاحیتیں ہیں وہ بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور ان کے جراثیم کی کمی بھی. یہ دودھ کے ساتھ بھی گرم کر کے آپ پی سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, تھائرائیڈ کی بھی ساتھ میں ہے کیا؟ اس کی وجہ سے بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے؟ تھائرائیڈ سے جو ہے وہ بہت سارے پرابلم جو ہیں وہ جسمانی یعنی یہ افیکٹ ہوتا ہے بانجھپن, اس کے اوپر بانجھپن بھی ہوتا ہے, اس سے ایام کی خرابی بھی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. پورا نظام جو ہے نا جسم کا توازن جو ہے وہ تھائرائیڈ سے. اوکے, تو اس کے لیے کوئی آپ کے پاس ہوم ریمیڈی میں چاہوں گی؟ جی, تھائرائیڈ میں جو ہے وہ آپ اطریف الاستقدس ہے, بازار سے بڑی عام دوا ہے, اطریف الکشریزی, اطریف الاستقدس. ڈاکٹر صاحب اتنی ٹپیکل آپ نام دیتے ہیں تو پریشان ہو جاتی ہوں. ٹپیکل نام تو کسی بھی انگریزی بھی دوائیاں بتائی جائیں گی تو وہ بھی نہیں, بڑی بات ہے آپ کو ماشاءاللہ اس کے. تو ان دونوں دواؤں کو آدھا چمچ صبح اور آدھا شام استعمال کرے. ٹھیک ہے, خالی پیٹ. اوکے. اور اس میں اگر لوک سپستہ وہ بھی اضافہ کیجئے. یہ آپ کو صبح نہار اور شام کو استعمال کیجئے خالی پیٹ, اور کھٹائی, اچار, چٹنی سے اپنے آپ کو ٹھنڈا پانی, بالکل ان چیزوں سے جو ہے وہ آپ باز رہیں. تو یہ چیزیں انشاءاللہ, یہ تھائرائیڈ کی تو یہ وہ بتا رہا ہوں, لیکن بہت زیادہ جو تھائرائیڈ جو ہے وہ بہت بگڑ جاتا ہے, سالوں سے رہتا ہے, اور بعض ایسی ادویات بھی استعمال کرتے ہیں. تھائریکسین جو ہے خاص طور پر لوگ برسوں استعمال کرتے ہیں, وہ بھی انفرٹیلٹی کا باعث بن جاتی ہیں. وہ ادویات بھی بہت سارے مسائل پیدا کرتی ہیں. کڈنی پیشنٹس بن جاتے ہیں لوگ, لیور کے پرابلمز پیدا ہو جاتی ہیں. تو ناظرین, بات یہ ہے کہ ایلوپیتھک کے ادویات کے میں مخالف نہیں ہوں, لیکن بعض لوگ جب ڈاکٹر ریکمینڈ کرتا ہے کہ جناب یہ آپ نے 1 مہینہ یا 2 مہینے کھانے ہیں, تو وہ 4 6 8 مہینے دوائیاں استعمال کرتے ہیں اور اس کے آفٹر افیکٹس شروع ہو جاتے ہیں. یہ ایلوپیتھک ادویات ایمرجنسی میں استعمال کیجئے کچھ عرصے کے لیے. جیسے ہی آپ اس کے لیے اس سے آپ نکل آئیں اس کنڈیشن سے, تو فوری طور پر وہ ادویات جو ہے ڈراپ کر کے آپ ہربل میڈیسنز کی طرف آ جائیے تاکہ مکمل صحت یابی کی طرف آ جائے. بالکل. دیکھیں, میں نے ایلوپیتھک میں کوالیفائی کیا, ایم ڈی کیا ڈاکٹر میڈیسن, اس طرح ہومیوپیتھک کوالیفائی کیا ہے, ایکوپنکچر کیا ہے, اور طب نبوی پر میرا دسترس رہی ہے. اور سب سے زیادہ میں فوقیت بھی طب نبوی ہی کو دے رہا ہوں, کیونکہ تمام طریقہ علاج جو ہیں جب وہاں سے آدمی ناکام ہوتا ہے تو وہ طب نبوی کی طرف آ جاتا ہے. اور اب آپ نے ہمیں, کیونکہ ہم لوگ ابھی بریک کی طرف اور آپ کے پیکج کی طرف چلتے ہیں, تو آپ نے ہمیں اب جب واپس آئیں گے تو آپ نے بتانا ہے, کیونکہ قرآن میں ذکر ہے انجیر کا,
اور قرآن میں ذکر ہے زیتون کا اور اس کے آئل کا بھی بڑا فائدہ ہے. تو آپ نے کیونکہ بانجھ پن میں یہ کون سی چیزیں ہمارے لیے فائدے مند ہے, کھجور کتنی, اس میں نیوٹریشن کتنی ہے. ہم یہاں پہ لیں گے چھوٹی سی بریک. عسکری صاحب میرے ساتھ ہی ہیں اور آج کا ٹاپک ہے بے اولادی بانجھ پن. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ اینڈ اسپیشل پیکج دیکھیے گا حکیم عسکری صاحب کا.